آغا جان کے گھر ہے، محترم کے گھر ہے، قاضمی صاحب کے پاس ہے، آپ کے گھر قرآن ہے، وہ جس کے گھر قرآن ہے، مصطفیٰ کہتے ہیں جہاں قرآن ہے وہاں علی ہے، وہ نیند بھی کل نہیں سمجھ آئی یار، جہاں قرآن ہوگا وہاں علی ہوگا، اس لیے تو مصطفیٰ نے کہا قرآن حق ہے، علی بھی حق ہے، جہاں علی ہوگا وہی حق ہے، جہاں حق ہوگا وہی پہ علی ہوگا، قرآن علی سے جدا نہیں، علی قرآن سے جدا نہیں۔ پھر بندے غور تو نہیں فرماتے، اے نماز جی تو قرآن ہی پڑھتے ہو نا، آپ قرآن قرآن کہتے رہے اللہ ثواب نہیں دے گا جب تک قرآن پڑھے نہیں، قرآن قرآن کہنے سے ثواب نہیں ملتا، علی علی کہتے جاؤ ختم قرآن کا ثواب ملتا جاتا ہے۔ سرکاری دو عالم کی محفل لگی ہوئی تھی، دوسری روایت پر میرے چھٹے مولا کی محفل لگی ہوئی تھی، میں نے دونوں روایتیں بتا دی آپ کے سامنے، جیسی سارے صاحب اکٹھے ہوئے نا کچھ بندے آ گئے، انہوں نے آ کے میرے مولا سے پوچھا، مولا آپ کو کہتے ہیں جائزی کہاں کرو، اس کا ثواب کیا ہے، ماموں سے دیکھ کے سچے ہیرا دیکھ کے کہتے ہیں ایک مرتبہ یعنی کہے گا تجھے 10 قرآن کا ثواب ملے گا، ختم قرآن کے ثواب کی بات ہو رہی ہے، جتنے بزرگ جو بیٹھے ختم قرآن کے ثواب کی، دوسرا بتایا کہا مولا اگر میں یہ علی کہوں کیا ثواب ملے گا، 70 قرآن کا ثواب، 70 دوسرا آیا 700 قرآن کا ثواب ملے گا، کسی کو کہا جی 7000 کا ملے گا، مصدق قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہتے مولا کسی کو 10 کہا، کسی کو 70 کہا، کسی کو 700 کہا، کسی کو 7000 کہا، چکر کیا ہے، میرے امام کہتے ہیں جس کا جتنا گھر پتا اتنا بتا دیا، یہ تو تمہارے ظرفوں کی بات ہے، جس کا جتنا ظرف پاک ہوگا اتنا علی اسے عطا کر دیا جائے گا، ہدایتوں کے لیے آیا ہے۔ دیکھیں آپ سے میں سوال کرتے ہوئے جلدی سے بات کو آگے بڑھا، مشکل باتیں نہیں کرتا میں، کیونکہ یہ ماحول مشکل بات کر رہی ہے، بالکل افغان بات، اللہ ہے ان شاء اللہ، سارے بولو جی آپ سارے بولو گا، یہ وہ دربار ہے، اب تو یقین ہو جانا چاہیے آل محمد کا دربار وہ ہے جہاں عقیدے دیکھے جاتے ہیں، یہ نہیں دیکھا جاتا ہے شیعہ ہے سنی ہے وہابی ہے، یہاں ان کی معرفت کے لیے آئے ہیں، تو جب ان کی معرفت کے لیے آئے ہیں تو جملہ کہنا اللہ ہے سوال میں رہے کہ بڑے بزرگ بچے کو کہیں ویکیا جائے نہیں تو بندے کیوں منوایا بھی ہے سکھایا بھی ہے، آپ چاہے 73 فرقوں کے دروازے پہ سکل بات پہ 73 فرقے کے پاس ایک ہی دلیل ہے، ہم نے اللہ دیکھا نہیں، ہمیں زبان محمد مصطفیٰ پہ اتنا اعتبار ہے، مصطفیٰ نے کہہ دیا اللہ ہے، ہم نے نہ دیکھے خدا کو مان لیا، مسلمانوں حد ہو گئی، اللہ دیکھا نہیں، مصطفیٰ کے کہنے پہ نہ دیکھے خدا کو مان لیا، اسے مان سے موت کیوں آتی ہے، جس کا ہاتھ بلند کر کر کے کر جا رہا ہے من گندا مولا اور فرما رہا نا یار بھائی اللہ دیکھا نہیں، نہ دیکھے خدا کو زمانے مصطفیٰ علیہ السلام و السلام پہ اعتبار کرتے ہوئے، کیوں اعتبار کیا، کیونکہ اللہ نے بھی زمانے مصطفیٰ پہ اعتبار کیا، جو اس بات کو سمجھ گیا اس کا حق بنتا میرے ساتھ بولے، اللہ کو بھی اپنے حبیب محمد مصطفیٰ پہ اتنا اعتبار تھا کہ مصطفیٰ جو تو کہہ دے گا میں بس وہی ہوں، مصطفیٰ نے کہا قل ھو اللہ احد، اب دیکھیں کہہ کون رہا ہے، یہ کہہ کون رہا ہے، یعنی اس کا نتیجہ کیا نکلا، اللہ جسم نہیں رکھتا، جتنے شیعہ نے حیدر قرار بیٹھے ہیں ان کا عقیدہ تھا ہے رہے گا اللہ جسم نہیں رکھتا، اللہ جسمانیات سے مبرہ ذات کا نام ہے، جب اللہ جسم نہیں رکھتا تو سامنے تو آ نہیں سکتا، تو سامنے کون آئے گا، یہ قل ھو اللہ کس نے کہا،
یعنی مصطفیٰ علیہ السلام نے کہا یعنی سامنے 14 ہوں گے، مانا بھی خدا جائے گا پہچانا بھی. میں آپ کے سامنے بول کہاں پہ رہا ہوں سمجھ کے ساتھ نہیں دیکھ، شیعہ سنی سمجھ کے نہیں، اس دربار کے ساتھ دیکھ رہے ہیں، محمد کے دربار کے ساتھ دیکھ رہے ہیں، عمل کو نہیں. اگر عمل کو دیکھا جاتا تو پھر کوئی ہور ہی نہ بنتا. یہ سارے ہور بنائے جاتے ہیں. اب سارے میری طرف دیکھو اتنی آسان بات ہے کہ بچوں کو بھی سمجھ آ جائے گی. میں بولتا رہا ہوں، اب آپ کی سمجھ آ رہی ہے، پھر بولو سامنے حقیقت کھڑی ہے، حقیقت مائک پہ ہے، آواز سپیکر سے آ رہی ہے. یہی تو میں سمجھاتا ہوں، میں حقیقت ہوں، سپیکر مظہر ہے. میں حقیقت ہوں، سپیکر جو حقیقت کرتی ہے وہی مظہر کرتا ہے. میرا پتر کہا تھا میں گل کرا، جو حقیقت کرے گی وہی مظہر کرے گا. اور قادری صاحب دیکھ رہا دیکھ رہا کیا بولے کون سے، میں نے کہا حقیقت نے کہا بسم اللہ مظہر، یہ مظہر ہے. میں نے کہا ماشاء اللہ، مظہر نے کہا ماشاء اللہ، یعنی جو حقیقت کرتی ہے وہی مظہر کرتا ہے. یہی تو دنیا کو سمجھانے کی کوشش کر رہے، اللہ حقیقت ہے، علی مظہر ہے.